अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले तमाम नए सुनने वालों को चैनल पर खुश आमदीद, पुराने लोगों को भी खुश आमदीद है जनाब। वो दिल छोटा मत करें, उनको तो हमेशा दिल से वेलकम है, लेकिन नए सुनने वालों को भी खुश आमदीद है जो पहली बार आए हैं। तो जनाब, अगर आप लोगों को मेरा चैनल पसंद आया है, मेरे चैनल को विज़िट कीजिए। अगर आपको दूसरे नावल भी पसंद आते हैं तो प्लीज़ अपनी राय का इजहार भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। आपके एक सब्सक्राइब के बटन को दबाने से, लाइक के बटन को दबाने से और एक छोटा सा कमेंट करने से मुझे ढेर सारी खुशी मिलेगी। और किसी को खुशी देना नेकी है तो अपनी नेकियों में इजाफा कीजिए। और जनाब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना एक खूबसूरत सा प्यारा सा कमेंट जो है वो छोड़ दीजिए, ताकि मुझे पता चले कि आप नए आए हैं और आपको चैनल कैसा लगा है। और अगर कोई सजेशन है चैनल के हवाले से तो वो भी आप लोग बिला झिझक दे सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि इम्प्रूव कर सकूँ अपने चैनल को। और जनाब, मेरी आवाज़ तो खैर मैं नहीं बदल सकती, ये तो ऐसी ही रहेगी जैसी है। चलिए जनाब, बातें नहीं करते हैं ज़्यादा और बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर और आफिया नासिर ने। नावल का नाम है अंगना फूल खिलेंगे। इसकी मुसन्निफ़ा है राहत जबी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 6। मोहल्ले में एम्बुलेंस की आवाज़ गूंजने लगी। दादी ने दहल कर दिल पर हाथ रखा। इलाही खैर, फ़िक्र ना करें दादी, आपके लिए नहीं आई। जली भुनी सानिया ने मज़ीद दादी का कलेजा चलाया। दुख के गहरे बादलों ने उनके दिल को ढांप दिया। हाँ, तुम लोगों को तो यही हसरत है, पर क्या करूं, बुलावा ही नहीं आता। खिलाफ़े तवक्का उन्हें गुस्सा नहीं आया था। सानिया का मोबाइल बार बार बजने लगा। ना चाहते हुए भी उसने राबिया की कॉल ली। मुबारक हो, तुम्हारी हसरत पूरी हुई। कैसी हसरत? उसने नागवारी से पूछा। कोई तुम्हारी मोहब्बत में अपनी जान से गया। सानिया का पूरा वजूद सुन हो गया। राबिया की बंद मुट्ठी में गोलियों की शीशी थी जिसकी बड़ी मिकदार फ़रूख के मैदे में पहुंच चुकी थी। राबिया के कानों में अभी तक एम्बुलेंस की आवाज़ और फुप्पो का ववेला गडमड हो रहा था। जवान बेटा नज़रों के सामने दम तोड़ रहा था। वो सीना कूबी करती एम्बुलेंस में सवार हुई। राबिया अपने कांपते वजूद को संभालते बेदम सी होकर बैठी थी। हाथ पांव ठंडे हो रहे थे। पेट के निचले हिस्से में ऐंठन होने लगी तो वो सोफे पर सीधी लेट गई। हाथ से शीशी छूटकर नीचे गिर गई। मोबाइल खामोश था। पूरे घर में सन्नाटा था। वो मज़ीद सानिया की आवाज़ भी नहीं सुनना चाहती थी। इस सारे किस्से में सानिया बेकसूर नहीं थी। या अल्लाह, ये क्या हो गया? सानिया ने इस तरारी अंदाज में बंद स्क्रीन को देखा। सारे बदले एक तरफ, वो ये तो नहीं चाहती थी कि फ़रूख मर जाए। उसने बेचैनी से सुहेल का नंबर मिलाया। क्या तकलीफ़ है, क्यों कॉल कर रही हो? वो दहाड़ा। सानिया सहम गई। भाई, वो फ़रूख, दुआ करो मेरा भाई बच जाए वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सानिया ने घबराकर कॉल काट दी। राबिया ने जिस हिज़यानी कैफियत में उसे बताया था, सानिया को लगा सब ख़त्म हो गया, मगर सुहेल की बात ने दिल को ढारस सी दी। उसने सच में फ़रूख की ज़िंदगी के लिए दुआएं करना शुरू कर दी थी। अगर बात उस लड़की की है तो मत करना। तौफीक का लहजा दो टोक और वाज़ेह था। आसिया ने बेचैनी से पहलू बदला। बादाम का शरबत लेकर आती इरम भी जज्बस हो गई। ऐसी दो टोक बात करने की क्या ज़रूरत थी अब्बू को? फिर से खफा होकर चला गया तो? उसने ट्रे मेज़ पर रखी और ख़ुद ऐन उबैद के सामने बैठ गई। वो कमज़ोर, संजीदा और उदास दिखाई देता था। ये एक बहन और माँ की निगाह थी। वो बेमुरव्वत, बेगाना और गुस्से में नज़र आता था। ये एक बाप की निगाह थी। मजबूरी है, उसके घर वाले उसका रिश्ता तय कर रहे हैं। उसने इस तरारी अंदाज में पेशानी मसली। वो सानिया को खोने से डर रहा था। इरम ने भाई के अंदर झांक लिया। उसे भाई से पहली बार हमदर्दी महसूस हुई। तो बाप के लहजे में अब भी कोई लचक ना थी। अब्बू, इस तरह मत करें। उबैद मिन्नत पर उतर आया। उसके घर रिश्ता ले जाएं वरना उसका रिश्ता फ़रूख से तय हो जाएगा। फ़रूख? इरम बुरी तरह चौंकी। वो अच्छी तरह जानती थी सानिया फुप्पो के घर को किस कदर नापसंद करती है, और फुप्पो, उनका तो वो नाम भी सुनना पसंद ना करती थी। उसे भाई के साथ साथ सानिया के लिए भी बुरा महसूस हुआ। इरम ने पहली बार इस रिश्ते को उबैद और सानिया की निगाह से देखा। माँ बाप की ज़रूरत ना तुम्हें है ना उसे। जाओ, रिश्ता भी ले जाओ, शादी भी कर लो। मैंने रोका है? वो बाप की बीमारी का सुनकर आया था और सानिया से मिलकर चला गया। तौफीक साहब अपना दिल नरम ना कर पाए। अब्बू, ये कैसी ज़िद है? उबैद झंझला गया। मैं अब के गया तो वापस नहीं आऊँगा। मैं तुम्हें पहले ही खुदा हाफिज़ कह चुका हूँ, उन्होंने सुकून से कहा। माँ बेटी ने तड़प कर एक दूसरे को देखा। क्या आते ही शुरू हो गए हो? इरम भाई को शरबत दो, तसल्ली से बात करते हैं।
आसिया ने माहौल ठंडा करना चाहा। इरम ने जल्दी से गिलासों में शरबत निकालना शुरू किया। तौफीक साहब ने बात लपेट दी। जो बात होनी थी हो गई, ज़्यादा वक्त ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं। उबैद एक झटके से खड़ा हो गया। ठीक है, आप लोगों को सिर्फ अपनी अना अजीज़ है तो इसे बचा कर रखें। आज के बाद अपनी सूरत भी नहीं दिखाऊंगा और सानिया से शादी भी कर लूँगा, देख लीजिएगा। वो लंबे लंबे डग भरता चला गया। शरबत का गिलास भरे का भरा रह गया। चला गया तो दरवाज़ा बंद कर देना। बेटा शेर था तो बाप सवा शेर। आसिया तड़प कर खड़ी हुई। बहुत हो गया तौफीक, अब इस घर के दरवाजे उबैद पर बंद नहीं होंगे। वो जाता है तो रूह भी साथ ही चली जाती है। मैं सानिया के घर रिश्ता लेकर जाऊंगी, मेरे बगैर। तौफीक साहब ने गज़बनाक होकर शरीके हयात को देखा, जो बेटे की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। सारे हथियार डालकर बस माँ बनकर सामने खड़ी थी। और मत भूलो, वो अब भी उसी की खातिर आ रहा है, मेरी या आपकी खातिर नहीं, उन्होंने जतलाया। आ तो गया ना। वो हार कर बैठ गई। आंखें लबालब भर आईं, जिनसे नज़रें चुराते वो कमरे में चले गए। इरम खामोशी से माँ के पास बैठ गई। उसके जहन में खलबली सी मची थी। उबैद और सानिया की मोहब्बत एक वाज़ेह हकीकत बनकर उस पर आश्कार हुई थी। शायद जज्बातियत में हमसे भी कुछ गलती हुई है, उसने रोती हुई माँ को देखकर दिल में सोचा। वो कब से सोफे पर आड़ा तिरछा पड़ा था। कॉफ़ी फेंटने की आवाज़, फिर इश्तिहा अंगेज़ खुशबू ने भूख ही चमका दी, वरना गुस्से में वो यूं ही भूखा प्यासा ही पड़ा था। वो मुंतज़िर ही रहा कि फैसल उसके लिए भी कॉफ़ी लेकर आ रहा होगा, मगर वो ढिठाई से अपना मग लेकर सामने आ बैठा। मेरे लिए भी बना लेते, उबैद ने कसलमंदी से शिकवा किया। खुद भी हाथ पाँव हिला लो। वो रज के बेमुरव्वत था। वैसे क्या बना तुम्हारा? फैसल जानता था वो बात करने घर गया था। वो लोग मुझे कोर्ट मैरिज पर मजबूर कर देंगे। उबैद फट पड़ा। सानिया मान जाएगी? कॉफ़ी का पहला घूंट अपने अंदर उतारते फैसल ने सरसरी सा पूछा। जब कोई ऑप्शन ही नहीं होगा तो हम क्या करेंगे? अब्बू ने मेरी बात सुनने या समझने के बजाय उल्टा बेइज्जत करके भेज दिया कि जाओ खुद कर लो, यानी कोर्ट मैरिज की इजाज़त ही दे दी। उसने हैरत से आंखें फैलाईं। गुस्से में कहा था। उबैद ने कुशन उठाकर गोद में रखा। फिर तो हर वक्त गुस्से में ही रहा करो, फैसल ने बरजस्ता कहा। उबैद ने घूरा तो कान की लो छू ली। तभी उसका मोबाइल बजने लगा, जिसे सुनते सुनते वो मग रख कर खड़ा हो गया। फ़िक्र ना करे, मैं अभी आता हूँ। क्या हुआ? उबैद ने पूछा। मेरे कोलीग हैं, उनके छोटे भाई ने खुदकुशी की कोशिश की है। पुलिस केस ना बने इसलिए उन्हें मेरी ज़रूरत है। फैसल ने बात ख़त्म करते करते बाइक की चाबी उठाई। तुम्हारी नहीं, थाने में मौजूद तुम्हारे चचा की, उबैद ने हकीकत पसंदी से कहा तो फैसल ने मुंह बना लिया। जो भी है। फिर कॉफ़ी का मग उसकी तरफ खिसका दिया। लो पियो मरो, नज़र ही लगा दी। उबैद ने बेदिली से मग उठा लिया। वो तो फैसल से मशवरा करना चाहता था, मगर वो हवा के घोड़े पर सवार ये जा वो जा। उबैद फिर से चला गया। घर की फ़िज़ा चुप की बुक्कल मारे गुमसुम थी। आसिया भी नाराज़गी की चादर ओढ़े सबसे मुंह मोड़े बैठी थी। इरम के मासूम गुलाबी चेहरे पर जर्दी खिंडी थी, जैसे कुछ हो जाने का एहसास पूरी शिद्दत से हो रहा था। कुछ बुरा होने वाला है, उसका वजदान कहता था। इस सब से नज़रें चुराते गाड़ी के पास कोने में रखी कुर्सी पर बैठकर तौफीक साहब ने इश्क के 40 चिराग खोल ली। शम्स तबरेज़ के इश्क के 40 असूल, मगर एक भी पल्ले ना पड़ रहा था। आहट पर नज़रें किताब से हटाई तो इरम गैराज की तरफ उतरने वाली सीढ़ी पर बैठ रही थी। आपकी ये ज़िद उबैद को हमसे दूर कर देगी, वो नाराज़ी से गोया हुई। तुम्हें भी तो सानिया पसंद नहीं? उन्होंने बगैर कुछ पढ़े किताब का सफ़ा पलट दिया। उसे तो पसंद है ना, जिसने उसके साथ ज़िंदगी गुजारनी है, और मैंने ये बात तस्लीम कर ली है अब्बू। साएं साएं करते दिमाग के साथ सानिया सड़क के किनारे खड़ी बेध्यानी से गुजरती ट्रैफिक को देख रही थी। गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल, लोग, ये सब नहीं जैसे कोलतार की सड़क भाग रही हो। बचपन में वो तीनों, उबैद, सानिया और इरम, सड़क के किनारे खड़े होकर एक दूसरे से बहस करते। काश सड़क के पहिए लगे होते हैं। वो दोनों होंक होकर उबैद को देखती, जो नाक पर उंगली जमाए सड़क को बगौर देखता नादीदा पहियों का अंदाज़ा लगा रहा होता। बेवकूफ़ो, सोचो, फिर इतनी गाड़ियों की ज़रूरत ही ना होती। हर कोई सड़क पर सवार होता, सड़क चलती रहती, हम अपनी अपनी मंजिल पर उतर जाते। इरम अपने ज़हीन व फ़तीन भाई पर फ़िदा हो जाती, मगर सानिया को ये बात हज़म ना होती तो वो कच बहसी पर उतर आती। सड़क को चलाएगा कौन? तेज़ या आहिस्ता? ब्रेक कौन लगाएगा? तेज़ चलेगी तो दादी तो गिर जाएंगी, आहिस्ता चलेगी तो सब धूप में जल जाएंगे। ओफ़ो, मैंने तो एक बात की है। उबैद उसके सवालों पर झंझला जाता। उबैद कहाँ था? उबैद, उसने सड़क पर जमी नज़रें हटाकर रवां ट्रैफिक को देखा। और मैं कहाँ हूँ? उसने रुख बदलकर अकब में सिविल अस्पताल की इमारत को देखा। उसका हलक कड़वा हो गया। पहली बार वो डरी थी, अगर फ़रूख सच में मर गया।
पहली बार उसने सजदे में गिरकर फरूख की ज़िंदगी की दुआएं मांगी थीं। वो ये तो नहीं चाहती थी कि कोई उसके लिए जान से चला जाए। तभी तो हर अना को बलाए ताक रखकर अस्पताल आ गई थी। मगर जो कुछ अस्पताल में उसके साथ हुआ, उसका दिल फिर से सख्त हो गया। कम से निढाल पुप्पो उस पर पल पड़ी। उनका बस न चलता उसकी बोटियां नोच ले। सानिया के बाल उनके हाथों में थे और वो हिज़यानी कैफियत में चिल्ला रही थी, अगर मेरे फ़रूख को कुछ हुआ तो मैं तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगी। सब तेरी वजह से हुआ है। मेरा फ़रूख तेरी वजह से मर रहा है। लोग तमाशा देख रहे हैं। घर वाले सानिया को उनसे छुड़ा रहे थे और पुप्पो पागल हो रही थी। पुप्पो छोड़ें सानिया को। वसीम को शिद्दत से अपनी गलती का एहसास हुआ। उसे सानिया को नहीं लाना चाहिए था। क्यों छोड़ूं? पहले उसके साथ प्यार की पींगे बढ़ाती रही, फिर वही फंदा उसके गले में डाल दिया। बेइज्जती एहसास हजीमत से सानिया का चेहरा जर्द पड़ गया। वसीम बमुश्किल उसे वहाँ से निकाल कर लाया। शबीर और नादरा ने आसफा को संभाला। मैं तुम्हें घर छोड़ आता हूँ। वसीम ने झंझलाहट आमेज़ हमदर्दी से बहन को देखा। सानिया ने अपने बिखरे बाल समेटकर दुपट्टा ओढ़ा। उसके बाजुओं पर आसफा के नाखूनों की चुभन थी। सानिया फ़ौरन वहाँ से गायब हो जाना चाहती थी। तभी पुलिस आ गई। वसीम को रुकना पड़ा। मैं चली जाऊँगी भाई, आप फिक्र ना करें। सानिया ने खुद को संभालने की कोशिश की। वसीम ने उसे पैसे दिए और एहतियात से घर जाने की तलकीन की। वो बहन के लिए फ़िक्रमंद था, मगर यहाँ रुकना भी ज़रूरी था। इस मौका पर सुहेल को अकेले नहीं छोड़ा जा सकता था। और अब वो यहाँ खड़ी थी, भरी सड़क पर अकेली। उसका दिल चाहा यहीं किनारे पर बैठकर ऊंचा ऊंचा रोने लगे। तभी हाथ में पकड़ा मोबाइल थरथराया। न जाने कब उसने साइलेंट पर लगा दिया था। उसने गहरी सांस लेकर कॉल ली। तुमसे मिलना है, ज़रूरी बात करनी है, उबैद ने छूटते ही कहा। सानिया ने गहरी सांस ली, खुद को संभाला। बोली तो लहजा बिखरा हुआ नहीं था। मुझे भी। तुम घर से बाहर हो? उबैद को ट्रैफिक का शोर सुनाई दिया। हाँ, आ सकती हो। एड्रेस दो। सानिया ने पल भर में फ़ैसला करते रिक्शा को हाथ के इशारे से रोका। उबैद ने बेयकीनी से तारीख होती मोबाइल स्क्रीन को देखा। सानिया उससे मिलने आ रही थी। उसका दिल फ़ख्रो इन बसात से झूम उठा। एड्रेस सेंड करने के बाद उसने लाउंज का फैलावा समेटा। फिर ख्याल आया कुछ खातर मदारत की सबील भी होनी चाहिए। उसका फेवरेट चीज़ी पास्ता और पिज़्ज़ा ऑर्डर किया। जाने उबैद, लेमन और लाइट ग्रीन कंट्रास्ट की शर्ट और सफ़ेद ट्राउज़र और स्कार्फ ओढ़े वो सामने थी। मोहब्बत उबैद की आंखों से बरसात की तरह बरसी, मगर वो खुश्क मिठी थी, झुलसती झुलसाती। उबैद बुरी तरह चौंका। सानिया, क्या हुआ है? वो उसे हटाकर अंदर चली आई। एक तायराना निगाह लाउंज पर डाली। एक तंजिया मुस्कुराहट लबों पर उभरी। वो पुरसकून था, कोई तंगी, कोई परेशानी नहीं। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था तुम यहाँ आओगी। जब कोई ऑप्शन ना बचे तो रिस्क लेना पड़ता है। वो उबैद की तरफ मुड़ी, खफकी भरी तंजिया निगाह। सारे गिले शिकवे कर लेना, बैठो, तुम्हारे लिए कुछ पीने को लाता हूँ। उबैद ने बेहद नरमी से उसके कंधे पर दबाव डाला। सानिया ने उसका हाथ झटक दिया। इतना वक्त नहीं है। क्या हुआ? उबैद ठिठका। ये बेअतनाई, ये बेजारी, बेजवाज़ तो नहीं थी। कुछ तो हुआ है। सानिया का यहाँ आना बेमानी ना था। फ़रूख ने खुदकुशी की कोशिश की है। वो फट पड़ी। क्या पागल तो नहीं हो गया? उबैद भौंचका रह गया। अपनी जान लेने की कोशिश? क्या इतना ही आसान था? ये तो पता नहीं, मगर इतना पता चल गया कि बंदा जीदार है, मेरी खातिर कुछ भी कर सकता है। सानिया ने तंज का वार किया। क्या करूं? मैं भी खुदकुशी कर लूं? उबैद ने संजीदगी से उसे देखा। उससे क्या होगा? सानिया का दिल दहल गया। यही तो मैं कह रहा हूँ, ये बुज़दिलों का काम है। ज़िंदगी अल्लाह की अमानत है और हमारा कोई हक़ नहीं कि उसकी अमानत में ख़यानत करें। अल्लाह जानता है उसने हमें कहाँ और किस हाल में रखना है। मुझे लेक्चर देने के बजाय बस इतना बता दो कि मैं क्या करूं। वो रोने लगी। उबैद ने नरमी से उसका हाथ थामा और सोफ़े पर बिठा दिया। फिर फ्रिज खोलकर ठंडे जूस का ग्लास निकालकर उसे दिया। मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। पी लो सानी, उसने इतनी मोहब्बत से कहा कि सानिया को 2 घूंट लेने ही पड़े। पी लिया, अब बताओ। कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, उबैद ने इतने सुकून से कहा कि वो हकदक उसका चेहरा देखती रह गई। फिर उसने ग्लास मेज़ पर पटक दिया। चंद कतरे उछलकर शफाफ मेज़ पर धब्बे डाल गए। तुम मुझे कोर्ट मैरिज का कह रहे हो? सानिया बेयकीन सी थी। उबैद ने उन धब्बों को देखते इस बात पर सर हिला दिया। तुम उतने ही बुज़दिल हो जितना फ़रूख। उसने खुदकुशी कर ली हार मानकर, और तुम मुझे कह रहे हो कि मैं तुमसे कोर्ट मैरिज कर लूं और सारी ज़िंदगी के लिए घर से भागी हुई लड़की का लेबल खुद पर लगा लूं। तो बताओ मैं क्या करूं? उबैद ने सर उठाकर बेबसी से उसे देखा। उबैद, ये मैंने तुम्हें बताना है कि तुम्हें अपने घर वालों को कैसे मनाना है? कोर्ट मैरिज करोगे, फिर ले जाकर अपने घर वालों के कदमों में बिठा दोगे कि लो सानिया बीबी, अब अपनी खिदमत से मेरे घर वालों का दिल जीत लो। वो फट पड़ी। मेरा ये मकसद नहीं है उबैद, मैं कब तक तुमसे मोहब्बत की सज़ा भुगतूंगी? वो सच में रो पड़ी। उबैद के हाथ पांव फूल गए।
آئی ایم سوری یار، میرا مقصد تمہیں تکلیف پہنچانا نہیں ہے، اور تمہیں کیوں لگتا ہے مجھے تمہاری تکلیف کا احساس نہیں ہے؟ میں خود بہت اذیت میں ہوں، چاہتا ہوں کہ پوری عزت کے ساتھ تمہیں اپنے گھر لے کر جاؤں۔ میں آج بھی گھر گیا تھا مگر… ثانیہ نے روئی روئی بے یقین نگاہوں سے اسے دیکھا۔ عبید نے دھیرے دھیرے ساری بات اسے بتا دی۔ ثانیہ فوری رد عمل دینا چاہتی تھی۔ تمہارے گھر والے انا پرست ہیں، انہیں اپنی ضد کے علاوہ کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ وہ بہت کچھ کہنا چاہتی تھی مگر خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ ان کا آرڈر بھی آ گیا مگر ثانیہ سے ایک لقمہ بھی نہ لیا گیا۔ یوں لگتا تھا جدائی ایک اٹل حقیقت بن کر ان کے بیچ آ کھڑی ہوئی ہے۔ میں مر جاؤں گی، وہ اپنے ہی بازوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اپنی ساری چالاکیوں ہوشیاریوں کے ساتھ وہ ایک نوعمر لڑکی ہی تو تھی۔ ڈر گئی، سہم گئی۔ عبید کو کھونے کا احساس سوہانے روح تھا۔ عبید کا ہاتھ اس کے اسکارف سے ڈھکے سر پر آ رکا۔ وہ کورٹ میرج کو تیار نہ تھی۔ عبید اسے عزت سے رخصت کروا کر گھر نہیں لے جا سکتا تھا، تو پھر عزت سے جدا ہونا ہی بہتر تھا۔ تبھی دروازہ کھول کر فیصل اپنی دھن میں اندر آیا کہ ایک چابی اس کے پاس بھی ہوتی تھی۔ جہاں وہ دونوں گڑبڑا کر سیدھے ہوئے وہیں فیصل خجالت سے گردن سہلانے لگا۔ ثانیہ جھکی گردن کے ساتھ چہرہ صاف کرنے لگی۔ عبید کھڑا ہوا۔ چلو ثانیہ، تمہیں گھر چھوڑ آتا ہوں، جس طرح آئی ہوں اسی طرح چلی بھی جاؤں گی، ثانیہ ناراضی سے کہہ کر اپنا بیگ اٹھا کر کھڑی ہوئی۔ عبید اپنا موبائل اور بائک کی چابی اٹھانے لگا۔ فیصل بری طرح چونکا۔ ثانیہ کا رویا رویا چہرہ اس کے سامنے تھا۔ ثانیہ کو وہاں سے گزرنا تھا مگر فیصل نے راستہ نہیں چھوڑا تھا۔ یہ بدتمیزی اور بد تہذیبی تھی۔ ثانیہ نے جھنجھلا کر سر اٹھایا۔ فیصل اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تبھی عبید آگے بڑھا تو فیصل نے راستہ چھوڑ دیا۔ ثانیہ عبید کے ساتھ باہر نکل گئی۔ فیصل نے ثانیہ کو کہاں دیکھا تھا؟ وہ سوچنا چاہتا تھا مگر سامنے پڑے پاستا اور پیزا نے سوچنے سمجھنے کی ساری صلاحیت کند کر دی۔ بھوک سب سے بڑی حقیقت ہے، اس نے دل میں دہرایا اور تیزی سے بیٹھ کر انصاف کرنے لگا۔ دادی کی دہائیوں نے ارم اور آسیہ کو متوجہ کیا۔ وہ گھر میں اکیلی تھی اور پاؤں رپٹ گیا۔ تخت پر ہاتھ پڑ گیا ورنہ نہ جانے کتنا نقصان ہو جاتا۔ آسیہ اور ارم نے انہیں اٹھا کر تخت پر بٹھایا، پاؤں پر دوا لگائی، پھر آسیہ ارم کو دادی کے پاس چھوڑ کر خود گھر آ گئیں۔ لیکن سب لوگ گئے کہاں؟ میں جب نکی سی تھی تو ایک دن شہد کی مکھیوں کو چھیڑ بیٹھی، بس مکھیاں پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بھیں بھیں کرتیں۔ دادی نے نہ جانے کون سا قصہ چھیڑ دیا تھا۔ ارم گہری سانس لے کر ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اسی طرح سارے گھر والے ادھر بھیں بھیں کرتے پھر رہے تھے۔ ارم کو ہنسی آ گئی۔ کوئی ادھر کو بھاگ رہا ہے، کوئی ادھر کو۔ میری تو کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ دادی سے اصل بات چھپانے کے چکروں میں وہ لوگ انہیں مزید مشکوک کر گئے تھے۔ بہو بیگم کہنے لگی، گھٹنوں کی دوا لینے جا رہی ہوں۔ بتاؤ اس طرح باجماعت گھٹنوں کی دوا لینے کون چاہتا ہے؟ وہ چڑھ کر بولی۔ اب میں کیا بتاؤں دادی، یہ تو ان کو ہی پتا ہوگا۔ ارم نے ہنسی دبائی۔ مجھے پتا ہے کہاں گئے ہیں۔ دادی کا لہجہ پورا اسرار ہو گیا۔ کہاں گئے ہیں؟ ارم نے سرگوشی میں پوچھا۔ ضرور ثانیہ کا رشتہ دیکھنے گئے ہیں۔ ارم کا شرارتی چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ میرے نواسے میں تو کیڑے نکل آئے سو، اب دیکھوں گی کون سا شہزادہ ملتا ہے۔ ایسی بات ہوتی تو شبیر چچا آپ کو بتاتے نا۔ ارم نے نظریں چرائیں۔ ہاں، چورو کا غلام، اولاد کے سامنے اس کی چلتی ہے، دادی نے چمک کر کہا۔ کھٹے میٹھے فال سے باہر سے آتی آواز سن کر دادی کے منہ میں پانی بھر آیا۔ اے بھاگنا، ذرا روکنا اس کو۔ اوئے فالسے والے، دادی نے شور مچانے کے ساتھ ساتھ خود بھی آوازیں دینا شروع کر دیں۔ ساتھ ہی ہاتھ مار کر تکیے کے نیچے سے بٹوا نکالا اور 50 کا نوٹ ارم کو تھمایا۔ بھاگ کر پکڑو۔ کس کو؟ ارم نے ہونکوں کی طرح نوٹ دیکھا۔ کبھی اس طرح گلی سے کچھ خریدا نہیں تھا۔ عبید، توفیق خود ہی سارا سامان لاتے۔ کچھ کمی رہ جاتی تو آسیہ خود ہی دروازے تک آتی تھی۔ پھیری والے کو۔ دادی کو اس کی سستی پر غصہ آ گیا۔ میں اسے کیوں پکڑوں گی؟ مزید پریشانی۔ جوس نکال کر پئیں گے۔ پھیری والے کا؟ ارم کا دماغ دادی کی افراتفری نے پھیر دیا۔ دادی نے دونوں ہاتھوں سے سر پیٹ لیا۔ تبھی دروازہ کھلا اور ثانیہ اندر آئی۔ دونوں ہی چونک گئی۔ دادی کو اچانک ہی لگا کہ وہ غلط سوچ رہی ہیں۔ اگر بات ثانیہ کے رشتے کی ہوتی تو وہ ساتھ کیوں جاتی؟ اور ارم نے دیکھا ثانیہ کی متورم آنکھیں، ستا ہوا چہرہ، قدموں سے تھکن یوں لپٹی تھی گویا لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو۔ وہ خاموشی سے آ کر ان کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ تمہارے اماں ابا نہیں آئے؟ دادی نے مایوس ہو کر پیسے بٹوے میں ڈالے۔ کیا ہوا؟ ارم کا سوال بے ساختہ تھا۔ سب ختم ہو گیا۔ بظاہر سپاٹ لہجہ مگر اندر بپھرے سمندر کا شور تھا۔ ارم نے الجھ کر دیکھا۔ کیا ختم ہو گیا؟ دادی نے معصومیت آمیز حیرت سے دریافت کیا۔ جو بھی ختم ہوا ہے میرے لیے ختم ہوا ہے۔ آپ کا نواسا تو بچ گیا ہے۔ تلخ لہجہ۔ ابھی راستے میں کال آئی تھی وسیم بھائی کی کہ فروخ کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ نواسا؟ دادی نے حیرت سے زیر لب دہرایا، پھر دل دھک سے رہ گیا۔
کیا ہوا میرے فروخ کو؟ خودکشی کر لی تھی آپ کے فروخ نے۔ اس نے چبا چبا کر وہ راز افشا کیا جسے چھپانے کی سارے گھر نے کوشش کی تھی۔ دادی کے منہ سے کوئی آواز نہ نکلی، بس دونوں ہاتھ دل پر رکھ لیے، رنگت پیلی پھٹک، ہاتھ پیر ٹھنڈے۔ ارم نے بے اختیار انہیں کندھوں سے تھام کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ دادی کچھ نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے۔ ہاں سب ٹھیک ہے، غلط تو بس میرے لیے ہوا ہے، ثانیہ بڑبڑائی۔ کوئی شبیر کا نمبر ملاؤ، کوئی آصفہ سے بات کرواؤ۔ ثانیہ نے اپنا موبائل ارم کی طرف بڑھایا۔ ارم نے موبائل پکڑ لیا، اس کے موبائل میں سب کے ہی نمبر تھے۔ ثانیہ خاموشی سے اندر چلی گئی۔ ارم نے جلدی سے شبیر کا نمبر ڈھونڈ کر کال ملائی اور دادی کو تھما دیا۔ ان کا رونا بلکنا، شبیر کی تسلیاں۔ ارم تیزی سے ثانیہ کے پیچھے بھاگی۔ وہ بیڈ پر چت گری چھت کو گھور رہی تھی۔ بے آواز آنسو اس کی کنپٹیوں سے بہتے بالوں میں جذب ہو رہے تھے۔ یہ سب کیسے ہوا ثانیہ؟ ثانیہ نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ تمہارے بھائی کو چھوڑ آئی ہوں، اب تو میرا پیچھا چھوڑ دو۔ ارم حق دک، وہ تو فروخ کا پوچھنے آئی تھی۔ محبت کے اس سفر میں اکیلی تو نہیں تھی، وہ بھی میرے ساتھ تھا۔ ارم انگلیاں چٹکانے لگی۔ تمہارا بھائی بہت بزدل نکلا ارم۔ عبید بزدل نہیں ہے۔ ہاں وہ بزدل نہیں ہے، اپنے گھر والوں کو منا نہیں سکا اور مجھ سے کہتا ہے کورٹ میرج کر لو۔ ارم دم بخود رہ گئی۔ آج محبت ہار کر عزت بچا لی ہے۔ گھر سے بھاگی لڑکی کا لیبل لگوانے سے تو اچھا ہے۔ پھر گردن گھما کر ارم کو دیکھ کر تصدیق چاہی، ہے نا؟ ارم کسی بت کی طرح ساکت و سامت گمسم کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ فروخ کو اپنے سینے سے لگائے وہ کتنی ہی دیر تک روتی کرلاتی رہی۔ بس کریں نانی، بچ تو گیا ہوں۔ وہ گھر آ کر بھی بیزار اور اکتایا ہوا تھا، جیسے اپنے بچ جانے پر افسوس ہو رہا ہو۔ اس سے پوچھیں اماں، رشتے سے انکار تو ثانیہ نے کیا تھا، ماں کا کیا قصور جو یہ سزا دینے چلا تھا؟ آصفہ کا دل و دماغ اب تک ٹھکانے نہیں تھا۔ فروخ نے سلگتی نگاہوں سے ماں کو دیکھا۔ میں تو بڑے ارمانوں کے ساتھ رشتہ لے کر گئی تھی۔ مجھے آپ کے ارمانوں کا اچھی طرح پتہ ہے، آپ چاہتی ہی نہیں تھی میرا رشتہ ثانیہ سے ہو۔ آپ کی باتیں سن کر وہ اتنا بددل ہوئی کہ انکار کر دیا ہے۔ فروخ کی نس نس میں زہر بھرا تھا۔ آصفہ بھونچکی رہ گئی۔ اور ہسپتال میں ثانیہ کے ساتھ کیا کیا تھا؟ وہ میری محبت میں ہسپتال تک چلی آئی اور آپ نے اسے ہر کسی کے سامنے بے عزت کر دیا۔ آصفہ وہ لفظ ہی ڈھونڈتی رہی جس سے بیٹے کا دل صاف کر سکیں۔ اچھا بس، دادی کو مداخلت کرنا پڑی۔ ماں کے لیے اتنی بدگمانی نہیں پالتے۔ جب میری پرواہ ہی نہیں تو یہاں بیٹھ کر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ جائیں یہاں سے۔ وہ عقب میں گرا اور بازو آنکھوں پر رکھ لیا۔ ہاں اسی لیے پیدا کیا تھا کہ آج ماں کو۔ بس کر، دادی نے بیٹی کے گھٹنے پر ہاتھ مارا، گھورا، باز رہنے کا اشارہ کیا۔ نہیں بولنے دیں، فروخ نے ایک جھٹکے سے بازو ہٹایا۔ انہیں میری پرواہ ہی نہیں ہے، لیکن ایک بات کان کھول کر سن لیں، زندہ رہا تو اس گھر میں دلہن ثانیہ ہی بن کر آئے گی۔ دادی نے کھلے منہ پر انگلیاں رکھ لیں۔ آصفہ نے رونا شروع کر دیا۔ دادی کو احساس ہوا معاملہ بہت ہی بگڑ گیا ہے۔ وہ دادی کے تخت پر گھٹنے سمیٹے خاموش بیٹھی تھی۔ اندر شبیر گرج رہے تھے، برس رہے تھے۔ جوان بھانچا موت کے منہ میں جا رہا تھا، وہ بھی ثانیہ کی وجہ سے۔ وہ بہن سے آنکھ ملانے کے قابل نہیں رہے تھے۔ ثانیہ نے گردن موڑ کر امرود کے سبز پتوں پر پھدکتی ننھی سیاہ چڑیا کو دیکھا جس کی دم میں رنگ چمکتے تھے اور پروں کی رانائی آنکھوں کو بھلی لگتی تھی۔ محبت بھی سیاہ چڑیا کی طرح ہے اور ہم اس کے چمکتے رنگوں سے آنکھیں خیرہ کرتے ہیں۔ ہماری بینائی چھن جاتی ہے اور اس کی اصل سیاہی ہم سے اوجھل ہی رہتی ہے۔ اس نے اندر سے اٹھتی آوازوں سے دھیان بٹانا چاہا۔ جو کچھ ہوا اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ وہی بزدل اور جذباتی نکلا، اور ایسے جذباتی انسان کو آپ اپنی بیٹی کا رشتہ دینے چلے تھے جو بات بات پر اپنی جان لینے لگے۔ وسیم کا غصہ امڑ آیا۔ تم سب ملے ہوئے ہو، اپنے سوا کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ یہ گھر اس قابل ہی نہیں کہ جب بیٹا مقابل آتا تھا وہ اسی طرح میدان چھوڑتے تھے۔ ثانیہ نے اسی خاموشی سے انہیں تنفن کرتے دروازہ زور سے مار کر باہر جاتے دیکھا اور دوبارہ سے شاخوں میں چھپی چڑیا کو ڈھونڈنے لگی۔ چڑیا نے گردن موڑ کر اپنی گول گول آنکھوں سے دیکھا۔ قصور تو تمہارا ہی ہے۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی، ثانیہ نے انکار میں گردن ہلائی۔ اسے اس مقام تک تو لائیں، پھپھو کو نیچا دکھانے کے لیے۔ دکھا لیا؟ اس نے غصے سے دادی کا کنگھا اٹھا کر دے مارا۔ چڑیا کو فرق نہ پڑا، درخت دور تھا، کنگھا صحن میں گرا۔ چڑیا شاخوں پر پھدکتی رہی اور وسیم اندر ماں سے الجھتا رہا۔ تبھی وہ کھلے دروازے کے درمیان آ کھڑا ہوا۔ خواب تھا یا سراب؟ ثانیہ نے بے یقینی سے دیکھا، پھر ننگے پاؤں دروازے تک آئی۔ نہ خواب تھا نہ سراب، سیاہ پینٹ پر سفید لکیروں والی آسمانی شرٹ پہنے وہی تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہارے گھر والوں سے بات کرنے آیا ہوں۔ وہ سنجیدہ اور الجھا ہوا تھا۔ اکیلے؟ ثانیہ نے اس کے عقب میں نگاہ دوڑائی۔ ہاں۔ ثانیہ نے کچھ کہنے کو لب کھولے ہی تھے کہ عقب سے وسیم کی آواز آئی۔ عبید!
ثانیہ درمیان سے ہٹ گئی۔ آپ لوگوں سے کچھ بات کرنا تھی، عبید نے ہاتھ ملایا۔ ثانیہ نے اضطراری انداز میں باری باری دونوں کو دیکھا۔ ہاں اندر آ جاؤ۔ وسیم کو گمان ہوا اسے فروخ کے بارے میں معلوم ہوا ہے، تبھی اسے ڈرائنگ روم میں لے گیا۔ ثانیہ نے جا کر ماں کا ہاتھ پکڑا تو اس کے اپنے ہاتھ میں لرزش تھی۔ اماں، عبید آیا ہے۔ ثانیہ کی مدھم آواز تشویش سے بوجھل تھی۔ ہیں؟ کیوں؟ انہوں نے حیرت سے پوچھا۔ بات کرنے۔ اور بات ایسی تھی کہ وسیم ہکا بکا عبید کی شکل دیکھے گیا جس نے بنا کسی تمہید کے، بغیر کسی لگی لپٹی کے صاف کہا تھا، میں ثانیہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں وسیم۔ وسیم فوراً کوئی رد عمل نہ دے سکا۔ سامنے کوئی گلی محلے کا فضول سا لڑکا نہیں بیٹھا تھا، عبید تھا، ایک معتبر باعزت گھرانے کا پڑھا لکھا برسر روزگار باکردار انسان۔ عبید نے ایک نظر اس کے خاموش چہرے پر ڈالی۔ میں اور ثانیہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ حواس باختہ نادرہ دروازے میں ہی رک گئی۔ عقب میں ثانیہ کو بھی بریک لگانا پڑی۔ عبید کا لہجہ نپا تلا اور سنجیدہ تھا۔ وسیم نے اس بات کو بھی ہضم کرنے کی کوشش کی۔ دونوں ساتھ ساتھ بڑے ہوئے ہیں، ایک محلہ، دیوار سے دیوار ملی ہوئی، ہر وقت کا آنا جانا، مگر کچھ تو مسنگ تھا۔ مگر یہ بات تو تمہارے والدین کو کرنی چاہیے۔ یہی بات اگر توفیق اور آسیہ آ کر کرتے تو وسیم کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہتا، مگر اس سب میں عجیب تو یہی تھا کہ عبید یہ بات خود اپنے منہ سے کر رہا تھا۔ وہ بھی آ جائیں گے، میرے ان کے ساتھ کچھ ایشوز چل رہے ہیں، عبید نے پیشانی سہلائی۔ عجیب آکورڈ سچویشن تھی۔ کچھ؟ وسیم نے ایک نظر ماں اور بہن کو دیکھا۔ بس میں کچھ، عبید نے ٹالنا چاہا، اسی رشتے کو لے کر۔ وسیم بچہ نہیں تھا، ساری کہانی سمجھ گیا۔ عبید نے خاموشی سے سر اسبات میں ہلا دیا۔ وسیم کے اندر ناگواری کا احساس ابھرا، پھر بھی سنبھل کر گویا ہوا۔ تو بہتر ہے تم اپنے ایشو سالو کر لو، پھر رشتے کی بات کریں گے۔ عبید نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ ثانیہ نے بے اختیار ماں کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ خاموش ہی رہیں۔ وسیم، میں جانتا ہوں تمہیں میری بات عجیب لگی ہوگی، مگر میں، وہ ذرا سا آگے کو جھکا، بہت مجبوری میں یہ بات کر رہا ہوں۔ تم مجھے اچھی طرح جانتے ہو، ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ وسیم نے بے اختیار ثانیہ کو دیکھا۔ اس نے نظریں چراتے گردن جھکاتے گویا تصدیق کی مہر لگائی۔ میں ثانیہ کو خوش رکھ سکتا ہوں، اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ تم جو گارنٹی چاہو میں دینے کو تیار ہوں۔ وہ تو ٹھیک ہے بیٹا، مگر اس طرح کیسے؟ نادرہ نے کچھ کہنا چاہا۔ ثانیہ نے کچھ بڑبڑا کر ان کی کمر میں چٹکی کاٹی۔ وہ اوئی ماں کہہ کر خاموش ہو گئی۔ وسیم عبید کے انداز میں ذرا سا آگے جھکا، قدرے نرمی اور تحمل سے گویا ہوا۔ ہو سکتا ہے تمہیں میری بات عجیب لگے، مگر میں بہت مجبوری میں یہ بات کر رہا ہوں۔ ہلکے سے توقف کے بعد اس نے اپنا جملہ پورا کیا۔ میں ارم کو پسند کرتا ہوں، اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ جیسے چلتا کلاک ایک دم رک جائے، وقت ان کے لیے تھم گیا، ایک ہی نقطہ پر جم گیا۔ صرف حیرت اور بے یقینی تھی۔ یہ کیا بکواس ہے؟ عبید کو ایک دم غصہ آ گیا۔ ارم اور وسیم، ماں بیٹی نے ایک دوسرے کی شکل دیکھی۔ یہ کب ہوا؟ تم ثانیہ سے شادی کی بات کرو تو ٹھیک، میں ارم کا نام لوں تو بکواس؟ وسیم نے اسی تحمل سے کہا۔ ارم میری بہن ہے، عبید نے چبا چبا کر یاد دہانی کروائی۔ اور ثانیہ کون ہے؟ وسیم کے لہجے میں چبھن تھی۔ عبید ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وسیم بھائی، ثانیہ بے اختیار آگے ہوئی۔ وسیم نے ہاتھ اٹھا کر اسے وہیں روک دیا۔ تم جان بوجھ کر ارم کو درمیان میں لائے ہو، عبید نے غصے سے مٹھی بھینچی۔ وسیم نے دونوں ہاتھ عقب میں باندھ کر افسوس سے اسے دیکھا۔ میں صرف یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بہنوں بیٹیوں کے رشتے اس طرح نہیں ہوتے، کوئی معاشرتی تقاضا، کچھ خاندانی روایات بھی ہوتی ہیں۔ مجھے تمہارے اور ثانیہ کے رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، مگر اس وقت جب تم اپنے والدین کے ساتھ آؤ گے۔ عبید نے مڑ کر بے بسی سے ثانیہ کو دیکھا اور تیزی سے مڑ کر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ثانیہ کی رنگت زرد پڑ گئی۔ اس طرح صاف انکار کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ نادرہ کو ہوش آیا۔ انکار نہیں کیا، وسیم نے لب کاٹتی ثانیہ کو دیکھ کر اس کے دل کا حال پڑھ لیا۔ اور اسے بھی سمجھا دیں، رشتے مان سمان کے ساتھ ہوتے ہیں، اس طرح اکیلے لڑکے کو کوئی اپنی بیٹی نہیں دیتا۔ وہ بات مکمل کر کے چلا گیا۔ ثانیہ نے بیٹھ کر رونا شروع کر دیا۔ وہ آ تو گیا تھا، بس ساری دنیا مل کر میری محبت کی دشمن بن جاؤ۔ نادرہ نے بے بسی سے بیٹی کو دیکھا۔ دل و دماغ وسیم کی ہر بات پر آمین کہتے تھے، مگر بیٹی کے آنسو بھی نہ دیکھے جاتے تھے۔ بیٹھ کر لگیں تسلیاں دینے، اور کر بھی کیا سکتی تھی؟ دو رویہ درختوں کی قطاریں سر جوڑے کول تار کی سڑک پر سایہ کیے رہتی۔ ابھی بلدیہ کی گاڑی چھڑکاؤ کر کے گئی تھی، اس لیے مٹی کی باس لیے ٹھنڈک اور سکون کا احساس ہر چیز پر غالب تھا۔ فیصل سہیل کے کہنے پر فروخ کو سمجھانے پر آمادہ ہوا۔ ہو سکتا ہے وہ تیسرے بندے کی بات سن لے، گھر والے تو اسے دشمن ہی لگتے تھے۔ کیوں گھر والوں کو پریشان کر رہے ہو؟ فیصل نے ساتھ چلتے فروخ کو دیکھا۔ اس کا چہرہ کمزور اور رنگت سنولائی ہوئی تھی۔
میں نے کسی کو پریشان نہیں کیا، سارا قصور ان کا ہے۔ اس نے سڑک کو ٹھوکر ماری۔ انکار ثانیہ نے کیا تھا، ان کی وجہ سے کیا تھا، اس نے تیزی سے جواب دیا۔ اب اس بات پر بھی چڑ ہو رہی تھی کہ فیصل سہیل کا کلیگ ایک غیر انسان اس کی اور ثانیہ کی بات کیوں کر رہا تھا، کیونکہ جو میں جانتا ہوں وہ کوئی نہیں جانتا، فیصل نے پورے یقین سے کہا۔ اس نے ثانیہ کو عبید کے ساتھ اس کے فلیٹ پر دیکھا تھا اور اس سے ذرا پہلے ہسپتال میں، جب فروخ کی ماں ثانیہ پر برس رہی تھی، وہ تبھی وہاں پہنچا تھا۔ یہ وہ لڑکی ہے جس کی خاطر اس کے کلیگ کے بھائی نے خودکشی کرنا چاہی۔ اس نے ہمدردی سے لڑکی کو دیکھا۔ یہ وہ لڑکی ہے جس سے عبید محبت کرتا ہے اور اس کی خاطر گھر چھوڑ کر بیٹھا ہے۔ چند لمحوں کے بعد ہی اسے یاد آ گیا تھا کہ اس نے ثانیہ کو کہاں دیکھا، اور اب ہمدردی کے بخار میں مبتلا وہ مڈل مین بنا فروخ سے بات کر رہا تھا۔ وہ تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ میرے گھر والوں کی زبان مت بولو۔ فروخ کو تاؤ آ گیا، وہ مجھ سے محبت کرتی ہے۔ وہ تم سے محبت نہیں کرتی فروخ، فیصل نے زور دے کر کہا تو فروخ ٹھٹک کر رک گیا، اور جس سے محبت کرتی ہے اس سے ملنے میرے فلیٹ تک آ گئی تھی۔ فروخ کا چہرہ پتھرا گیا، نظریں فیصل کے چہرے پر جم گئی۔ تبھی تو کہہ رہا ہوں، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ وہ عبید سے ملنے میرے فلیٹ پر آئی تھی، ورنہ میں کیا جانوں ثانیہ کون ہے۔ فیصل کی نیت بری نہ تھی، مگر اس کا وقت خراب تھا۔ اس نے تو سوچا دو محبت کرنے والوں کے درمیان سے تیسرے کو نکال کر ثواب کما لے۔ فروخ نے تو ثواب دارین کا ہی اہتمام کر دیا۔ اس کا گھونسا فیصل کے چہرے پر پڑا، وہ لڑکھڑا کر عقب میں درخت سے ٹکرایا۔ ثانیہ پر الزام لگانا بند کرو۔ کئی لمحے تو سر پر چڑیا طوطے کوے ناچتے رہے۔ آج کے بعد اگر ثانیہ کا نام بھی لیا تو میں جان سے مار دوں گا۔ فیصل خاموشی کے ساتھ درخت کے پاس ڈھیر ہو گیا۔ اس کا جان سے جانے کا کوئی ارادہ نہ تھا، اور جب یقین ہو گیا کہ فروخ وہاں سے جا چکا ہے تب اس نے ٹٹول کر جیب سے موبائل نکال کر وائس نوٹ بھیجا۔ سہیل بھائی، وہ پاگل ہو چکا ہے، مجھے جان سے مارنے والا تھا۔ میری توبہ جو آج کے بعد اسے سمجھانے کی کوشش کی، اور جب حقیقت اس کے سامنے آئے گی تو خود پتہ چل جائے گا۔ وائس نوٹ بھیج کر اس نے اپنا چہرہ ٹٹولا۔ شکر ہے ناک بچ گئی، اگرچہ گال پر ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ کمرے کی کون سی چیز تھی جو فروخ نے نہیں توڑ دی تھی؟ دادی کو 2 گھنٹے پہلے ہی شبیر احمد لے کر گئے تھے کہ وہ وارد ہوا۔ بیڈ شیٹ تک پھاڑ کر نیچے پھینک دی۔ عجیب وحشی پن تھا۔ سہیل کو طیش آ گیا۔ تمہارا دماغ ٹھیک نہیں ہے، یہی صورتحال رہی تو ایک دن پاگل خانے داخل کروانا پڑے گا۔ آصفہ اور رابعہ دوڑیں، دونوں بھائی آمنے سامنے کھڑے تھے جیسے کوئی دشمن ہو۔ کتنے پیسے دیے تھے اس الو کے پٹھے کو؟ کس کی بات کر رہے ہو؟ جس کا منہ توڑ کر آیا ہوں، تمیز سے بات کرو۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی ثانیہ پر الزام لگانے کی؟ وہ دہاڑا۔ رابعہ نے ڈر کر سہیل کا بازو تھام لیا۔ یا اللہ، یہ لڑکی کہیں دفعہ کیوں نہیں ہو جاتی؟ نہ جانے اور کتنوں کو لارا لگا رکھا تھا۔ آصفہ نے اپنا سر پیٹ لیا۔ خبردار، خبردار جو ثانیہ کے خلاف ایک لفظ بھی کہا ہو۔ ہاں، ہم سب کے سب جھوٹ بول رہے ہیں، ہم پر یقین نہیں تو اپنی بھابھی سے پوچھ لو۔ رابعہ سٹپٹا گئی۔ سامنے آؤ اور بتاؤ وہ کون لڑکا تھا جس کا ثانیہ کے ساتھ چکر چل رہا ہے اور وہ اکیلا ہی رشتہ لے کر گھر تک آ گیا؟ رابعہ سٹپٹا گئی۔ اسے خبر بھی نہ ہوئی کہ اس کی پھوپھو پلس ساس کو الہام بھی ہوتے ہیں۔ یہ تو کل شام کی بات تھی اور آج صبح اسے پتہ چلا تھا۔ جھوٹ بولنے کی یا مکرنے کی ضرورت نہیں، میں نے خود تمہیں ثانیہ سے بات کرتے سنا تھا۔ رابعہ بھول گئی تھی آصفہ کو الہام نہیں ہوتے، بس ان کے کان بہت تیز تھے۔ صبح جب وہ ثانیہ کے واویلے کے جواب میں اسے سمجھا رہی تھی کہ وسیم نے بالکل ٹھیک کہا، اس طرح اکیلے لڑکے کو کون رشتہ دے گا، تب آصفہ نے آدھی ادھوری بات سن کر سارا قصہ سمجھ لیا تھا۔ بتاؤ کیا چکر ہے؟ پھپھو کوئی چکر نہیں ہے، وہ تو بس رشتہ لایا تھا، رابعہ نے ڈرتے ڈرتے بتایا۔ کون لایا تھا؟ فروخ کے کان کھڑے ہوئے۔ عبید۔ رابعہ کو بتانا ہی پڑا۔ وہ عبید سے ملنے میرے فلیٹ پر آئی تھی۔ آصفہ نے فخریہ انداز میں فروخ کو دیکھا جس کے دماغ میں ہتھوڑے بج رہے تھے۔ شام کو تیز ہوا چلی تھی، فضا میں خشک مٹی کی باس تھی اور ہلکی گرد کی تہ ہر چیز پر محسوس ہوتی تھی۔ نہ ارم کا دل چاہا کہ وہ صفائی کرے، نہ آسیہ اٹھیں۔ آسیہ نے جب سے فروخ کے بارے میں سنا تھا پریشان رہنے لگی تھی، خواہ توفیق سے الجھتیں، یہ ان کا مزاج نہ تھا۔ وہ چپ سادھ کر ادھر ادھر ہو جاتے۔ ابھی ارم نے انہیں کورٹ میرج والی بات نہیں بتائی تھی، حوصلہ ہی نہ ہوا۔ توفیق نے برآمدے میں کھڑے ہو کر دیکھا، ارم کے پودے مرجھا رہے تھے۔ انہوں نے خاموشی سے گیراج میں لگا نل کھولا اور پودوں کو پانی دینے لگے۔ ذہن بھٹک کر فیصل کی طرف چلا گیا۔ کچھ دن پہلے عبید نے اس کے ہاتھ اپنی تنخواہ بھجوائی تھی۔ توفیق نے یہ کہہ کر واپس کر دی کہ اس سے کہنا یہ گھر اس کی خیرات سے نہیں چلتا۔ ارم برآمدے کی پہلی سیڑھی پر آ کھڑی ہوئی، لیکن اس نے ایک بار بھی باپ کے ہاتھ سے فوارہ لینے کی کوشش نہیں کی، یہاں تک کہ وہ آخری گملے کو پانی دے کر سیدھے ہوئے۔
अब्बू उबैद को मत आजमाएं, वो इस आजमाइश पर पूरा ना उतरा तो आपका भरम टूट जाएगा। इरम ने नरमी से फवारा उनके हाथ से लिया। जितनी भी नाफरमानी कर ले हमारे बगैर कुछ नहीं करेगा। तो फिर उस दिन का इंतज़ार करें जब वो सानिया को हमारे सामने खड़ा करके कहेगा, ये सानिया उबैद है, आपकी बहू। वो फवारा एक तरफ रख कर फ़ौरन ही वापस मुड़ गई। तौफीक शश्तर से उसे जाता देखते रहे। इरम ने इतनी बड़ी बात क्यों कर कही? उनकी इस उलझन को मस्जिद के इमाम साहब ने भी महसूस कर लिया। वो नमाज के बाद बहुत देर तक वहीं क़याम करने लगे थे। बहुत उलझन में हूँ इमाम साहब, उनके इस्तफसार पर तौफीक ने कहा। मुनासिब समझे तो उलझन को खोलने की कोशिश करें। वो ऐन सामने बैठ गए। बेटा अपनी मर्ज़ी से शादी करना चाहता है, किसी से तो दिल की बात कहनी ही थी, मतलब जवान हो गया है। वो मुस्कुराए। मुझे लगता है उसका इंतखाब गलत है, उन्होंने कुछ बेचैनी से बताया। आपने समझाया? बहुत, मगर वो गुस्से में घर छोड़ गया। इमाम साहब ने अफसोस से गर्दन हिलाई। औलाद गलती करे तो समझाना माँ बाप का काम है ना? बिल्कुल, लेकिन नहीं, ज़रा अपने पैरों पर खड़े होते नहीं कि समझते हैं माँ बाप तो बेवकूफ़ हैं। मेरा फ़र्ज़ है कि उसे गलत काम से सख्ती के साथ रोकूं। यही तो बात है, बच्चा हो तो सख्ती हो सकती है, मगर अब वो आकिल बालिग है। आप उसे सिर्फ समझा सकते हैं और अल्लाह पर भरोसा करें। आपका बेटा अच्छा होगा तो सब अच्छा होगा। आपने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया, अब उसे उसकी मर्ज़ी करने दें। अब वो अपनी अच्छाई बुराई का खुद ज़िम्मेदार है। मस्जिद की मुकद्दम खामोशी में इमाम साहब की मध्यम आवाज़ उनके दिल में उतरती चली गई। तुम्हें क्या हुआ? फैसल की हालत देखकर उबैद हैरान रह गया, जो लाउंज में बैठा अपने चेहरे पर बर्फ़ की टकोर कर रहा था। तुम अपनी खैर मनाओ। क्यों? उबैद उसके सामने बैठा। जब रकीब सामने आएगा, मैंने बस नाम लिया था तो ये हाल कर दिया। सोचो जब उसे ये पता चलेगा कि तुम सानिया के उबैद हो तो तुम्हारा क्या हशर होगा। पहेलियाँ क्यों बुझवा रहे हो? उबैद के पल्ले कुछ भी ना पड़ा। सुहेल भाई मेरे सीनियर और कोलीग हैं और फ़ारूक उनका छोटा भाई। मेरी किस्मत माड़ी थी जो मैं बर्फ़ की टकोर करते उसने सारी बात बताई। उबैद झंझला गया। तुम्हारी किस्मत नहीं, तुम्हारी मत मारी गई है। मैं तो तुम्हारी दोस्ती में गया था, दोस्त के रास्ते के कांटे चुनने गया था। ये मुँह लाल करके आया हूँ। वो रोने वाला हो गया। प्यारे दोस्त, इसे आ बैल मुझे मार कहते हैं। मुझे तो बैल ने एक ही टक्कर मारी है, तुम अपनी खैर मनाओ। तुम उसके हाथ लगे तो तुम्हारे साथ क्या करेगा? फैसल ने डराया। मैंने चूड़ियाँ नहीं पहन रखी। उबैद को ताव आ गया। बेटा ये मुहावरा पुराना हो गया है। फैसल का लहजा तंजिया था। अब तो लोग यूं वार करते हैं कि पलक झपकने का मौका भी नहीं मिलता। साथ ही हाय निकल गई कि बर्फ़ को गाल पर ज़ोर से दबा दिया था। अच्छा लाओ मैं टकोर करता हूँ, तुम कोई पेन किलर भी ले लेते। उबैद ने बर्फ़ वाला प्याला अपने सामने खिसकाया। हाँ दे दो, साथ कुछ खाने को पिला दो, शाम से बस मार ही खाई है। वो मज़ीद बेचारा बन गया। उबैद को अंदाज़ा भी ना था कि फ़ैसल के सारे खदशात दुरुस्त साबित होने वाले हैं। ये कैसे मुमकिन था कि फ़ारूक उबैद का नाम सुनकर चुप रहता? वही बोझल सी शाम थी, फ़िज़ा गर्द आलूद और हब्स ज़दा थी। उबैद ने अभी चाबी बाइक में लगाई ही थी कि किसी ने उसे कॉलर से पकड़कर खींच लिया। नागहानी आफत पर वो लड़खड़ाया, घबराया और फिर फ़ारूक को सामने देखकर संभला। फ़ारूक, सुना है शादी का शौक़ हो रहा है। एक मोहल्ले में रहते थे, वो नानी के घर आता जाता था, कभी बचपन में मिलकर खेले भी होंगे, पार्टनर बनने पर लड़ाई भी हुई होगी। मगर अब जो फ़ारूक सामने खड़ा था, आंखों में तैश, माथे पर सैकड़ों बल, सुर्ख शर्ट के बाजू चढ़ाए हुए और अकब में खड़े मुस्टंडे से दो दोस्त। वो बिल्कुल अजनबी था, जैसे कभी देखा ही ना हो, जैसे पहचानता ही ना हो। फ़ारूक ये क्या बदतमीज़ी है? उबैद नागवारी आमेज़ तहम्मुल से बोला। पूरी दुनिया में तुम्हें रिश्ता भेजने के लिए सानिया ही मिली? वो भड़का। फ़ारूक मेरे रास्ते से हट जाओ। उबैद बुज़दिल नहीं था, मगर इस वक्त टलना ही बेहतर था। मगर बुरा वक्त इतनी आसानी से कहाँ टलता है। फ़ारूक के इशारे पर दोनों लड़कों ने उसे काबू किया। तुम्हें इस काबिल नहीं छोड़ूंगा कि सानिया का पीछा कर सको। उबैद जहाँ तक मज़ाहमत कर सकता था कि, मगर कब तक? वो तीन थे और मोहब्बत में जो ज़ख्म वाजिब थे वो तो खाने ही थे। दूर से आती गाड़ी देखकर फ़ारूक का हाथ रुका। बस बहुत हो गया, अकल आ गई होगी, निकलो यहाँ से। उबैद मुंह के बल गिर पड़ा। फ़ारूक की ठोकर उसकी पसलियों पर लगी। आज के बाद सानिया का नाम भी भूल जाना। ब्रेक चिरचिराई, तीनों बाइक पर बैठकर फरार हो गए। गाड़ी वाला तेज़ी से बाहर आया, नीचे गिरे लड़के को सीधा किया और ज़मीन और आसमान की गर्दिशें रुक गईं। क्या होता है जब एक बाप अपने नौजवान बेटे का लहूलुहान चेहरा देखता है? कभी कभी वो बेवकूफ़ों वाली हरकतें शुरू कर देती, जैसा कि अब उसे कमरे में बंद मुंह पर मेकअप थोपते देखकर नादरा ने सर पीट लिया। फिर से लीपापोती शुरू कर दी।
وہ یہ چہرہ لے کر پورے گھر میں گھومے گی، دادی اور باپ کی سلواتیں سنے گی، کسی کو کوئی تکلیف ہے تو نہ دیکھے۔ اس نے دوبارہ لپسٹک کی تہ جمانا شروع کر دی۔ وہ ماں باپ کو نہیں لا سکا، اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ میں نے کسی سے کچھ کہا ہے؟ خدا کے لیے اماں مجھے میرے حال میں جینے دیں۔ اس نے لپسٹک پٹکی۔ آج تمہارا پرچہ تھا، ارم گئی ہوئی ہے پرچہ دینے۔ مجھے نہیں دینا۔ اس نے آئینے میں اپنا جائزہ لیا، تبھی اس کا موبائل بجنے لگا۔ ثانیہ نے نام دیکھا اور غصے سے کال لے لی۔ کیا ہے؟ لہجہ پھاڑ کھانے والا تھا۔ جس کی خاطر جان دینا چاہی، اس جان نے شکل بھی نہیں دکھائی۔ مخمور پرفریب لہجہ، مگر ثانیہ کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اس سے تو اچھا تھا مر جاتا۔ وہ تسبیح پڑھ کر قبر پر پھول تو چڑھانے آتی۔ میں تو پورا قرآن پاک پڑھ دیتی، بس تم ہی نہ مرے۔ اس کا جملہ سن کر نادرا نے ہاتھ سے موبائل لینا چاہا، مگر ثانیہ ڈریسنگ کے سامنے سے اٹھ کر سائڈ پر ہو گئی۔ ویسے بھی جو تماشا پھپھو نے اسپتال میں کیا، اس کے بعد تو میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ سارے خاندان میں بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ بدنامی بھی تو میرے نام سے ہوئی ہے۔ جب شادی ہوگی تو سب کی زبانیں بند ہو جائیں گی۔ شاید تم نے سنا نہیں، میں تو تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ شادی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ ترنت بولی۔ اچھا تو پھر کس سے کرو گی؟ ایک لمحے کو ثانیہ خاموش ہوئی۔ اس عبید سے؟ فروخ کے کہنے پر وہ ششدر سی رہ گئی۔ اسے عبید کے بارے میں کس نے بتایا؟ اسے تو میں نے اس قابل ہی نہیں چھوڑا کہ تمہارا نام بھی لے سکے۔ سانپ کی طرح پھنکارتا لہجہ، زور کا کڑاکا ہوا جیسے آسمان سر پر آ گرا تھا۔ ثانیہ بے حس و حرکت کھڑی رہ گئی۔ تم نے عبید کے ساتھ کیا کیا ہے؟ ثانیہ کا متوحش لہجہ۔ نادرا ٹھٹک گئیں۔ کچھ زیادہ نہیں، بس تھوڑا ہلا کر آیا ہوں۔ آج کے بعد تمہارا پیچھا نہیں کرے گا۔ کسی کی جرت نہیں ہوگی فروخ کی منگیتر کے لیے رشتہ بھجوانے کی۔ تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ ثانیہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ منگیتری کے عہدے کے دعوے دار اس شخص کو کچا چبا جائے۔ وہ کہاں ہے فروخ؟ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ وہ چلائی۔ کیوں فکر کرتی ہو؟ مرا نہیں ہے۔ تمہیں یہی فکر ہے نا کہیں مجھے پولیس پکڑ کر نہ لے جائے؟ تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ اف، اس کی خوش فہمیوں کی کوئی انتہا نہ تھی۔ لعنت ہو تم پر فروخ، ثانیہ نے غصے سے کال کاٹی۔ کیا ہو گیا؟ نادرا اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ فروخ نے عبید پر حملہ کیا ہے۔ وہ کس حال میں ہوگا؟ ثانیہ کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے، پیلی رنگت، لبالب آنسوؤں سے بھری آنکھیں، دل کی تڑپ۔ وہ بار بار نمبر ملاتی مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ اگر عبید کو کچھ بھی ہوا تو میں اس کمینے کو چھوڑوں گی نہیں۔ خودکشی سے تو نہیں مرا، میرے ہاتھوں مرے گا۔ نادرا ہاتھ ملتی تشویش سے بیٹی کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ فروخ کو عبید کا کس نے بتایا؟ ذہن کے کسی گوشے میں یہ سوال کلبلا رہا تھا۔ امی وہ فون نہیں اٹھا رہا۔ وہ بلک بلک کر رو پڑی۔ کیا ہوا؟ نیم جاگی نیم سوئی دادی بڑبڑائیں۔ ثانیہ کے رونے کی آواز باہر تک آ رہی تھی۔ یا اللہ خیر، نادرا باہر نکلو، کوئی دیکھو ثانیہ کیوں رو رہی ہے۔ ان کی دہائیاں سننے والا کوئی نہ تھا۔ امی مجھے جانا ہوگا۔ مایوس ہو کر وہ ماں کی طرف پلٹی۔ کہاں؟ مجھے پتا ہے وہ کہاں رہتا ہے، وہ نہ بھی ہوا تو کسی سے پتہ کر لوں گی۔ نادرا متذبذب سی اسے دیکھنے لگیں۔ امی، ثانیہ نے ان کے دونوں ہاتھ پکڑے۔ اس کا اپنے گھر والوں سے کوئی رابطہ نہیں اور یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کس حال میں ہے۔ تو جا کر اس کے گھر والوں کو بتاؤ، وہ پتہ کر لیں۔ تمہارا اس طرح جانا ٹھیک نہیں۔ نادرا نے بوکھلائے ہوئے انداز میں صحیح مشورہ دیا۔ تبھی دادی دیواروں اور فرنیچر کے آسرے لڑکھڑاتی کانپتی چلی آئیں۔ کیا ہوا ثانی کو؟ اتنی اونچی آواز میں کیوں رو رہی ہے؟ ان کے چہرے پر پریشانی، پوتی کے لیے محبت و تشویش سب موجود تھا، جو دونوں کو دکھائی نہ دیا۔ ثانیہ ماں کے ہاتھ چھوڑ کر تیزی سے باہر نکل گئی اور نادرا نے اپنی پریشانی دادی پر نکال دی۔ وہ آپ کے نواسے کی جان کو رو رہی ہے۔ اب اس نے کیا کر دیا؟ دادی سٹ پٹائیں۔ عبید پر حملہ کیا ہے، اللہ کرے ہاتھوں سے ہی کیا ہو، کہیں چاقو واقو نہ مار دیا ہو۔ وہ کیوں کرے گا؟ اس کی عبید سے کیا دشمنی؟ دادی کے سر پر سے گزر گئی۔ عبید نے ثانیہ کے رشتے کی بات کی تھی، بس اسی بات کی تپ نکالی ہے۔ ثانیہ کے رشتے کی بات ہے؟ وہ کب ہوئی؟ دادی ہکا بکا نادرا سٹ پٹا گئی۔ زبان سے نکلی بات کوٹھوں چڑھنے کو تھی، مگر اب کے نادرا نے کسی بات کا پردہ نہ رکھا، ہر بات کھول کر رکھ دی۔ ثانیہ کی پسندیدگی بھی بتا دی۔ دادی نے پہلے کرسی پکڑی، پھر بیٹھیں اور آخر میں لمبے لمبے سانس لینے لگیں۔ پوتی نے محبت کا کھیل بالا ہی بالا رچا لیا تھا، وہ تو بس کوششیں ہی کرتی رہ گئیں۔ کیا ہوا؟ چپ کیوں لگ گئی؟ دمے کا دورہ تو نہیں پڑنے والا؟ نادرا اتنی لمبی چپ اور مسلسل سانسوں کے اتار چڑھاؤ پر گھبرا ہی گئیں۔ دادی اب بھی چپ رہیں۔ ساری زندگی آپ لوگوں نے ہماری پرواہ نہیں کی، پر ایمانداری سے بتائیں، فروخ اور عبید کو ساتھ کھڑا کر کے دیکھیں، ثانیہ کے لیے کون بہتر ہے؟ فروخ اپنا خون ہے،
اپنا مارے گا تو چھاؤں میں ڈالے گا جیسے محاورے ایک طرف رکھ کر انہوں نے دونوں کو تصور کی آنکھ سے ساتھ کھڑا دیکھا۔ تعلیم، شخصیت، آمدنی، ہر چیز میں عبید نے فروخ کو پچھاڑ دیا تھا۔ سلجھا ہوا باتمیز خاندان اضافی نمبر تھے۔ پھر بھی انہوں نے دل کی تسلی اور خون کی کشش کے زیر اثر منمناتی آواز میں کمزور سا دفاع کیا۔ اپنا مار چھاؤں؟ تو پھر سن لیں، نادرا چمک کر بولی۔ وہ ثانیہ ہے، ثانیہ، کوئی مار کر چھاؤں میں ڈالے گا تو اسے وہیں دفن کر کے آئے گی۔ گھنے دور تک پھیلے سایہ دار درخت تلے انہوں نے فروخ سمیت نہ جانے کس کس کی قبر دیکھ کر بڑے زور سے جھرجھری لی اور خاموشی سے اپنی ہر خواہش سے دستبردار ہو گئیں۔ عبید نے پہلی بار اپنے باپ کو روتے دیکھا۔ جوان بیٹے کو اٹھاتے وہ خود کتنی بار گرے تھے۔ اتنی عمر تو نہ تھی مگر چند لمحوں میں بڑھاپا آ گیا تھا۔ پھر لوگ جمع ہوئے۔ فیصل کو بھنک پڑی۔ شکر تھا کہ ہڈی پسلی بچ گئی تھی، اگرچہ اندرونی چوٹیں بہت تھیں اور چہرے پر بھی زخم تھے۔ ابو پلیز رونا تو بند کریں۔ وہ اب ہوش میں تھا۔ ڈرپ لگی تھی اور باپ کو دیکھ کر اس کی تکلیف مزید بڑھ رہی تھی۔ انکل پلیز، عبید پریشان ہو رہا ہے، فیصل نے کہا تو توفیق خود کو سنبھالنے کی خاطر کمرے سے نکل گئے۔ تبھی فیصل کو کھل کر بات کرنے کا موقع ملا۔ تم رپورٹ نہیں کروا رہے؟ کیوں عبید؟ ابو کو پتہ نہ چلے وہ کون تھا، اسے بولنے میں دقت ہو رہی تھی۔ اپنا حال دیکھو، فیصل نے دانت پیسے۔ محبت امر ہونے والی ہے، میرا رقیب پیدا ہو گیا، وہ بدبدایا۔ یعنی اتنی مار کھا کر بھی بدمزہ نہ ہوا تھا؟ امر کا تو پتہ نہیں، لولی لنگڑی ضرور ہو جاتی۔ فیصل کو تاؤ آ گیا۔ عبید نے لب بھینچ لیے، کاش وہ اس کی بات پر کھل کر ہنس سکتا۔ ثانیہ نے گھر میں داخل ہونے تک بھی اس کا نمبر ڈائل کرنا نہیں چھوڑا تھا۔ مسلسل بیل جا رہی تھی مگر اٹھا نہیں رہا تھا۔ پھر کسی نے کال ریسیو کر لی۔ ثانیہ کے قدم لاؤنج کے دروازے میں ہی رک گئے۔ وہاں بیٹھ کر پڑھتی ہوئی ارم نے سر اٹھا کر دیکھا اور ثانیہ کو دیکھ کر پریشان سی ہو گئی، جو کہہ رہی تھی، عبید تم ٹھیک تو ہو نا؟ جواب دو، بولو نا، میری سانس بند ہو جائے گی۔ ارم تیر کی طرح اٹھ کر پاس آئی۔ کال کرنے والی کی آواز میں کیسا درد، کیسی تڑپ تھی۔ توفیق صاحب نے گہری سانس بھری۔ انہیں اندازہ ہوا سینکڑوں بار وائبریٹ ہونے والے موبائل پر کال کون کر رہا تھا۔ بس فرصت اور دھیان اب گیا تھا کہ عبید کا موبائل ان کی جیب میں تھا۔ وہ اب ٹھیک ہے بیٹی؟ ثانیہ ذرا سا سٹ پٹائی، پھر تیزی سے پوچھنے لگی، انکل وہ کہاں ہے؟ ہاسپٹل میں۔ انکل ایک بار میری بات کروا دیں، ثانیہ نے ملتجی انداز میں کہا۔ ارم نے اس کا بازو دبوچا۔ عبید کو کیا ہوا ہے؟ میں کرواتا ہوں۔ ثانیہ نے توفیق کی بات سن کر ارم کو دیکھا۔ ارم کی حالت اس سے زیادہ مختلف نہ تھی۔ بولو ثانیہ، کیا ہوا میرے بھائی کو؟ ارم نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ چھوٹا سا حادثہ ہوا ہے، وہ اب ٹھیک ہے، انکل اس کے پاس ہیں۔ کیسا حادثہ؟ کہاں ہے وہ؟ ارم کا جسم خوف سے ٹھنڈا پڑ گیا۔ تبھی ثانیہ کی سماعت سے عبید کی آواز ٹکرائی۔ وہ تڑپ ہی اٹھی۔ توفیق عبید کو اس کا موبائل دے کر دوبارہ باہر چلے گئے تھے۔ عبید، وہ اس کا نام لیتے ہی رو پڑی۔ کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ مجھے تمہارے پاس آنا ہے، تمہیں دیکھنا ہے۔ تمہیں کس نے بتایا؟ اسی ذلیل انسان کا فون آیا تھا، میں اس کی جان لے لوں گی۔ ایسی باتیں مت کرو، میں ٹھیک ہوں، عبید نے تسلی کروائی۔ مجھے ہاسپٹل آنا ہے۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، ڈاکٹرز ڈسچارج کر رہے ہیں۔ میری بھی بات کروا دو۔ ثانیہ نے چونک کر ارم کو دیکھا۔ وہ بھول ہی گئی تھی کہ اس وقت ارم کے گھر میں موجود ہے۔ لو ارم سے بات کرو۔ ثانیہ نے گہری سانس لے کر موبائل ارم کو دے دیا۔ وہ حال پوچھنے کے بجائے رو ہی پڑی۔ عبید کا دل بھر آیا، اس کے پیارے اس کی وجہ سے کس قدر تکلیف میں تھے۔ وہ اسے تسلی دینے لگا۔ ارم کی ایک ہی رٹ تھی، گھر واپس آ جاؤ۔ عبید کو وعدہ کرنا ہی پڑا۔ ثانیہ اور ارم ایک ساتھ تھیں، دل کو ڈھارس سی ہوئی۔ ارم نے کال کٹنے کے بعد ڈبڈباتی آنکھوں سے ثانیہ کو دیکھا، آنکھیں جو پہلے ہی برس برس کر سرخ ہو گئی تھیں۔ پھر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے بتاؤ ثانی، میرے بھائی پر کیا گزری؟ وہی پرانا لہجہ۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر صوفے پر آ بیٹھی تو ثانیہ دھیرے دھیرے اسے ساری بات بتانے لگی۔ اف، ایک ہی پل میں سب پریشان ہو گئے ہیں۔ امی کو پتہ چلا تو نہ جانے ان پر کیا گزرے گی۔ عبید نے موبائل ایک طرف ڈال دیا۔ فروخ کو کس نے بتایا کہ تمہارا رشتہ ثانیہ کے لیے گیا ہے؟ سوچ میں ڈوبے فیصل نے سوال داغا تھا۔ مجھے کیا پتا؟ وہ تمہارے ساتھ مخلص تو ہے نا؟ فیصل نے متذبذب لہجے میں پوچھا۔ عبید نے چونک کر دیکھا۔ کون؟ ثانیہ؟ بس ایک بات ذہن میں آئی ہے، تم بھی اس کی خاطر گھر چھوڑے بیٹھے ہو، وہ بھی خودکشی کرتا پھر رہا ہے کہیں؟ اس نے دانستہ بات ادھوری چھوڑ دی۔ تم چاہتے ہو تمہاری حالت بھی میرے جیسی ہو جائے؟ سوری، فیصل نے دونوں ہاتھ کھڑے کر دیے۔ اس کا دوبارہ مار کھانے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ توفیق صاحب کے اندر آنے کے بعد بات کا رخ ہی بدل گیا۔ وہ ڈاکٹر سے مل کر آئے تھے جس نے کہا تھا خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، وہ شام تک ڈسچارج کر دیں گے۔ ابو آپ گھر چلے جائیں، میرے ساتھ فیصل ہے۔
बाप का थका थका चेहरा उबैद को तकलीफ में मुब्तला कर रहा था। फैसल तो तड़प ही उठा। कंवारा हूँ तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम्हारा ही हूँ। उबैद ने घूर कर देखा। हाँ तो क्या अब तुम्हारी खिदमतें ही करता रहूँ? फैसल ने आंखें ही माथे पर रख लीं। तुम अब भी घर नहीं जाओगे? तौफीक ने पूछा। बाद में आ जाऊँगा, अभी मेरी हालत देखकर अम्मी परेशान होंगी। उबैद ने नज़रें चुराईं। वो अब भी तड़प रही है। फैसल हाथों और आंखों से परेशान इशारे करने लगा कि हाँ कर दे, हाँ। बल्कि तीनों का बहुत बुरा हाल है। तीनों? उबैद ने सवालिया अंदाज में उन्हें देखा। सानिया भी उनके साथ ही है। वो हल्का सा मुस्कुराए। अब तुम ठीक हो जाओ तो उसका रिश्ता मांगने चलते हैं। उबैद और फैसल दोनों ने बेयकीनी से उन्हें देखा। अब्बू आप सच कह रहे हैं? तौफीक ने इस बात में सर हिला दिया और बाहर की तरफ रुख कर लिया। अंदर कहीं कुछ चुभा था। वो माँ की तड़प का सुनकर नहीं, सानिया के रिश्ते का सुनकर घर आने को तैयार हुआ था। ओह यार, ये तो कमाल हो गया। जोश में फैसल ने उसे उसी हालत में जप्फी डाल ली। उसका जोर जोर चिल्लाया। मारे डर कर फैसल उसे छोड़ दरवाजे में जा खड़ा हुआ। उल्लू का पट्ठा है तू। सॉरी यार, वो बस जोश में। फैसल शर्मिंदा हो गया। दोनों बाजू फैलाए वो गोल गोल घूम रही थी, जैसे महवे रक्स हो, जैसे किसी वजद में हो। मोहब्बत की जीत का दिन था। सेलिब्रेशन तो बनती थी। नीला आसमान सब्ज कपड़ों वाली पर झुका आ रहा था, जैसे तकदीर मेहरबान हो रही हो, जैसे किस्मत की देवी ने झुककर माथे पर बोसा दिया हो। इरम उस वजद में आए हुए वजूद को देखकर मबहूत सी रह गई। भूल गई छत पर क्या करने आई थी। फिर वो रुकी, लड़खड़ाई और जहाँ खड़ी थी वहीं मोम की गुड़िया की तरह पिघल गई। इरम ने दरमियान में हायल मुंडेर फलांगी और बेदम वजूद को बाहों में भर लिया। सानिया ने सर उठाया, फिर ज़ोर से हंस दी। तुम मुझे 3-4 नज़र आ रही हो। बता दो असल वाली कौन हो? बदतमीज़, ये क्या पागलपन था? इरम ने उसके चकराते सर पर चपत लगाई। वही पुराना लबो लहजा, वही बेरिया हंसी, जैसे दरमियान में कोई कदूरत, कोई अदावत आई ही ना हो। वो उबैद के मन का मोती थी। उन्होंने कीमती समझकर संभाल लिया था। आने वाला वक्त किसने देखा था? आज को कबूल करना बेहतर था। खुश हो? वो मुंडेर के साथ पीछे सेट पर बैठी थीं। शाम के रंग गहरे हो रहे थे। अगरचे फ़िज़ा अब भी गर्म थी, मगर एयर कूलर का रुख ऐन उनकी तरफ था। खुशी तो बहुत छोटा लफ्ज़ है। तुम जानती ही नहीं कि उबैद मेरे लिए क्या है। वैसे तुम लोगों का रवैया कैसे बदला जब उबैद की तुम्हारे लिए मोहब्बत देखी? इरम ने अपने उड़ते बाल समेटे। मोहब्बत को तो तुम लोगों ने घास भी नहीं डाली। शायद उसकी ज़िद के सामने हार मान ली हो। उसका मकसद तंज करना नहीं था, मगर बदलिहाजी की आदत भी ना जाती थी। आई एम सॉरी सानिया। इरम ने उसका हाथ पकड़ा। मैं जानती हूँ इस रिश्ते के होने से पहले ही बहुत बदमज़गी हो गई है, मगर हम पुरानी बातें भूल जाएंगे। क्या इसमें तुम लोगों की खुशी भी शामिल है? यकीन करो, हमारे दिल में अब कुछ भी नहीं है। हम पूरी खुशी और मान के साथ तुम्हें अपने घर ले जाएंगे। सानिया मुस्कुराई। ये सब पहले भी ना होता, बस तुम्हारे ख्यालात। इरम ने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। हम पुरानी बातें भूल नहीं सकते? सानिया ने बेचारगी से पूछा तो इरम ने हंसते हुए माथे पर उंगली फेर कर दूर फेंकने का इशारा किया। हम तो भूल भी चुके। तो कब आ रहे हो? बहुत जल्द, बस उबैद चलने फिरने के काबिल हो जाए। शुक्र है कोई सीरियस इंजरी नहीं हुई। दोनों की बातों में गहरी होती शाम तारीकी का रूप धारने लगी थी। सुहेल ने घर में हंगामा उठा दिया था। उसे झगड़े का पता चल गया था। ऊपर से राबिया की मत मारी गई, जो पूछ बैठी, उबैद ठीक तो है? तुझे बड़ा पता है उबैद का। आसफा काट खाने को दौड़ी। सगे देवर की खैरियत पूछने के बजाय बहन के यार की खैरियत पूछ रही है, बदमाश। शर्मो गैरत से राबिया का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। तुम तो अंदर जाओ। उसको मंजर से हटाने के सिवा सुहेल के पास कोई चारा ना था। राबिया ने भी खिसकने में ही आफियत समझी। यह लड़का उस चंडाल के इश्क में न जाने किस किस को मारेगा। अम्मा इसको समझाएं और शुक्र करें कि पुलिस केस नहीं बना। सुहेल माँ के पास बैठा। आजकल उसका उठना बैठना बहुत बुरे लोगों में है। मुझे तो डर है कहीं नशा वशा ना करना शुरू कर दे। आसफा का मुंह खुल गया। वो जिद में आ गया है, कुछ ना कुछ कर बैठेगा। मेरी माँ ने तो किसी भी तरह सानिया का रिश्ता ले आए। सुहेल सच में घबरा गया था। हम गए तो थे, उसने खुद इनकार किया है। बड़ी तेज़ लड़की है, बाप से भी नहीं डरती। शबीर कई बार मेरे सामने रो पड़ा है। अब चाहे मिन्नत करे या जो भी करे, लेकिन एक बात याद रखें, ये लड़का खुद मरेगा या किसी को मारेगा, नुकसान दोनों सूरतों में हमारे घर का है। सुहेल ने आसफा को अच्छी तरह दहला दिया था। फ़रूख का तो ये हाल था कि घर में किसी की शक्ल देखना भी गवारा ना करता था। कोई नज़र भी आ जाता तो मुंह फेर कर कमरे में चला जाता था। दफ्तर जाता था या नहीं, किसी को कुछ पता नहीं था। वो तासुफ से हाथ मलती रहीं। अब करें भी तो क्या? फ़रूख,
वो उसके पीछे कमरे तक चली आईं। फ़ारूक ने दराज खोलकर उसमें कुछ रख दिया। क्या वो देख नहीं पाईं? फ़ारूक, मुझसे मत छुपाना, बताओ तुमने किसी को मारा है? जान से नहीं मारा, जो इतना परेशान हो रही हैं। रूखा फीका लहजा। अपनी बेवा माँ पर रहम करो, तरस खाओ। परो हाँसी हो गई। मेरी बेवा माँ इतनी कमज़ोर और बेबस नहीं है। सानिया को बदनाम करने के लिए पूरा मोहल्ला घूम आती है। उसने अलमारी खोलकर टी शर्ट खींची। मैं उसे बदनाम क्यों करूँगी? तुम्हें माँ पर एतबार ही नहीं है। फ़ारूक ऐन उनके सामने आ खड़ा हुआ। एतबार उस दिन करूँगा जब अपनी आंखों से कुछ देखूँगा। सानिया में खोट हुआ तो कभी नाम भी नहीं लूँगा, लेकिन जब तक मेरा दिल उसके हक़ में गवाही देता है वो मेरी है। वो मुकम्मल करके रुका नहीं। वाशरूम में जाकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। आसफ़ा बेहद बेबसी से बंद दरवाजे को देखती रहीं। चंद लम्हों में अंदर से पानी गिरने और शावर खुलने की आवाज़ आने लगी। हल्के से तजस्सुस से आगे बढ़कर आसफ़ा ने दराज खोली। दराज में पिस्तौल थी। उनका दिल धक से रह गया।